बार इनसे मुलाकात हो। आप जब किसी शाहकार को देखते हैं बने हुए, चाहे वो कोठी की शक्ल में हो, चाहे वो किसी बादशाह का महल हो। दादा जान वो कहते थे कि कहाँ है हफीज साहब, उनको बुलाओ। और हफीज साहब हमेशा ये कहते थे, मुझे पालने वाले, मेरी तरबियत करने वाले बाजी मियाँ गुलाम कासिम साहब हैं। अल्लाह पाक उनके भी दर्जात बुलंद फरमाए, इनको उनकी संगत अता फरमाए। मैंने सूरह 3 की 4 आयात पढ़ी हैं। कुरान ने कहा वत्तीन, कसम है अंजीर की, वज़ैतून, और कसम है जैतून के दरख्त की, व तूरी सीनीन, और तूरे सीना पहाड़ की कसम। एक आम इंसान अपनी बात को प्रूव करने के लिए, साबित करने के लिए कुरान की कसम का सहारा लेता है, अल्लाह और उसके रसूल की कसम का सहारा लेता है, लेकिन खुदा अपने कलाम से पहले जो कसम खा रहा है, खुदा कहता है मुझे अंजीर की कसम, मुझे जैतून के दरख्त की कसम, मुझे तूरे सीना पहाड़ की कसम, व हाज़ल बालादिल आमीन, इस पुरअमन पीसफुल सिटी मक्का की सरजमीन की कसम, लक़द खलक़नल इंसान फी अहसनी तक़वीम। 4 कसमें खाने के बाद कहा मैंने इस इंसान को बड़ी आला साख्त में पैदा किया है। इंसान की बनावट को बयान करने के लिए खुदा ने 4 कसमें खाई। फिर फरमाया सुम्मा रददनाहु अस्फला साफिलीन, फिर हमने इसको इस घटिया कायनात में भेज दिया जहां नफरतों का बाजार भी गर्म है, जहां दुश्मनियां भी हैं, जहां हसद भी है, जहां हर तरफ से इंसान को बड़ी बड़ी मुश्किलात को सामना करना पड़ता है। ऐसे गंदे माहौल के अंदर, इस सिफली कायनात के अंदर अपने ईमान की हिफाजत करना और अपने अखलाक की हिफाजत करना, जिस अखलाक पर इंसान रोज़े अव्वल से कायम और दायम है उसी पर कायम दायम रहना, ये बहुत बड़ी बात होती है। इब्ने मकनून रिसाला कुशैरिया में लिखते हैं कि मिस्र के गांव में, मिस्र के एक जंगल में एक दरवेश चाय बनाता था और जो मेहमान आता उसको खिला के भेज देता था। तो उसके बाद वो उनका तारुफ नहीं पूछता था कि आपका नाम क्या है, कहाँ से आए हैं। तो जिस वक्त एक दरवेश आया, उसने कहा भाई आपने मुझे चाय भी पिलाई है, खाना भी खिलाया है, आपका नाम क्या है? कहा मैं खुदा का बंदा हूँ। और कहा कि आपका नाम क्या है? उन्होंने कहा मैं भी खुदा का बंदा हूँ। कहा हम दोनों भाई हैं, हमें कोई जरूरत नहीं है नामों की, पहचान की। हफीज साहब इस माइंड के आदमी थे, बड़े जामे शख्सियत से, किसी के साथ नफरत नहीं करते थे, बहुत दूर अंदेश किस्म के आदमी थे। मैंने इस खानदान के साथ मेरा बड़ा वाह है, मेरा इनके साथ उठना बैठना है, लेकिन हफीज साहब के अंदर जो क्वालिटी थी, जो खूबियां थी, खुदा की कसम बहुत बड़ा नुकसान हुआ इस खानदान को हफीज साहब के जाने के बाद। अल्लाह पाक अपने खजाना गैब से इस नुकसान को पूरा करे। मैंने जो हदीस पाक बयान की थी उसमें हुजूर ने फरमाया जिस इंसान के पास 4 चीजें हों, मा फातका मिनद दुनिया फमा अलैका मा फातका मिनद दुनिया, ए बंदे अपने अंदर 4 खूबियां पैदा कर लो, उसके बाद सारी दुनिया छिन जाए कोई परवाह नहीं है। वो 4 खूबियां कौन सी हैं? फरमाया हिफ्ज़ु अमानतिन, अमानत की सारी जिंदगी हिफाजत करना। उसके बाद सिद्क़ु हदीसिन, जब भी बात करो सच्ची बात करो, मखलूक की तरफ न देखो, सच कहते हुए खुदा की तरफ देखो। तीसरी खूबी हुस्न खलीकतिन, फरमाया हुस्न अखलाक, लोगों के साथ हुस्न अखलाक। और चौथी इफ़्फ़तु तौमतिन, जो लुकमा मुंह में जा रहा है देखो हलाल है या हराम है। अगर ये 4 चीजें हुजूर ने फरमाया किसी बंदा मोमिन में जमा हो जाएंगी, खुदा क़यामत के दिन उसको नबियों की सफू में जिंदा उठाएगा। तो मकसूद कहने का ये है लोगों, हमने सिर्फ मस्जिद की हद तक अपने दीन को मासूर कर लिया है। अखलाकियात क्या हैं, पड़ोस में कैसे रहना है, सच्चाई की अहमियत क्या है, अमानत की अहमियत क्या है, रिज़्क़ के हलाल की अहमियत क्या है, उसने अखलाक की अहमियत क्या है। तुझे देखा ना था, तेरी आरज़ू ना थी, तुझे देखा तो तेरे चाहने वाले बन गए। हफीज साहब इस शेर का मुंह बोलता हुआ सबूत थे कि तुझे देखा ना था, तेरी आरज़ू ना थी, तुझे देखा तो तेरे चाहने वाले बन गए। जो भी इंसान उन्हें एक बार देख लेता था, एक बार खाना खा लेता था साथ बैठकर, फिर सारी जिंदगी आरज़ू करता था पलट कर हफीज साहब दोबारा मिल जाएं। तो लोगों, हमें इन लेक्चर से, इन तकरीरों से
اپنے اخلاق کے اندر تبدیلی پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو حفیظ صاحب کی جو خوبیاں تھیں ان خوبیوں کے ساتھ اپنے ظاہر اور باطن کو منور کر کے اپنی دنیا اور آخرت منور کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام وما علینا الا البلاغ۔ یہ تھے حضرت علامہ مولانا باجی میاں غلام ربانی صاحب، جو اپنے خطاب دل نواز سے ہمارے قلوب و اذان کو مزین فرما رہے تھے۔ اب میں جناب محترم المقام قاری محمد اشرف عزیز صاحب سے التماس کروں گا کہ وہ سامنے آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ آپ کے آنے سے پہلے میں تمامی مقررین آنے والے سے التماس کروں گا کہ وقت کی نزاکت کو پیش نظر رکھیں۔ جناب محترم قاری محمد اشرف عزیز صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انتہائی قابل قدر میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھنے والے عظیم اور شاکار مصطفیٰ، میں بھی اور آپ سبھی ایک ایسی شخصیت کی نماز جنازہ میں ہیں کہ جو کردار کی بنیاد پر ایک عظیم شخص تھے، جس پہلو سے بھی ان کو دیکھا جائے، بھائیوں کے رشتے سے دیکھا جائے تب بھی، ایک دوست کی حیثیت سے دیکھا جائے تب بھی، قانون کا سٹوڈنٹ ہونے کی حیثیت سے دیکھا جائے تب بھی، اور ایک پڑوسی کی حیثیت سے دیکھا جائے تب بھی، ایک فیملی کا فرد ہونے کی حیثیت سے دیکھا جائے تب بھی، ہر پہلو سے اگر دیکھیں تو وہ ممتاز ہی نظر آتا ہے۔ راجہ محمد حفیظ خان کا جانا صرف فیملی کا نقصان نہیں، خاندان کا نقصان نہیں، بلکہ راجہ محمد حفیظ خان کے جانے سے اس کوٹلہ کا نہیں بلکہ اس تحصیل کا نقصان ہو رہا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس جنازے کے اندر سیاسی جماعتوں سے وابستہ لوگ بھی ہیں، اس لیے کہ جہاں یہ قانون کے سٹوڈنٹ تھے وہاں یہ ایک سیاسی جماعت کے کارکن بھی تھے، یہاں علماء بھی ہیں، یہاں وکلاء بھی ہیں، یہاں انتظامیہ کے دوست بھی ہیں۔ گویا کہ جس شعبے سے بھی، جس شعبے کے جس فرد کے ساتھ بھی میرے بھائی نے ایک مرتبہ ہاتھ ملا دیا، اس کو اپنی محبتوں کا اسیر بنا دیا اس نے۔ اور یہی کردار ہے بندے کا، جس کردار کی بنیاد پر بندہ زندہ رہتا ہے۔ من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاتا طیبہ۔ رب فرماتا ہے کہ مرد ہو عورت ہو مگر وہ صالح ہونا چاہیے، باکردار ہونا چاہیے۔ لوگ تو جب اس کے آنکھوں کا نور جواب دیتا ہے تو اس کو مردہ ڈکلیئر کرتے ہیں، جب اس کے جسم سے روح پرواز کرتی ہے تو اس کو مردہ ڈکلیئر کرتے ہیں، مگر من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاتا طیبہ۔ رب فرماتے لوگوں تم اپنا معیار دیکھ رہے ہو، اپنی سوچ و فکر کی بنیاد پر اس کے فیصلے کر رہے ہو، مگر میں رب محمد عربی کا رب اس بات کا اعلان کر رہا ہوں، حیاتا طیبہ۔ اس کو کردار کی بنیاد پر، اس کو عمل کی بنیاد پر میں حیات طیبہ عطا کر رہا ہوں، پاکیزہ زندگی دے رہا ہوں۔ اللہ کریم ہم سب کو اپنے کردار پر نظر ثانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب میں آگے پروگرام کے لیے جناب شفیق الماریوی صاحب کے مائک سپورٹ کرتا ہوں۔ کل نفس ذائقۃ الموت، صدق اللہ العظیم۔ آج ہم ایک ہنستے مسکراتے چہرے، ٹھنڈا میٹھا اور خوبصورت مزاج رکھنے والی شخصیت
ہم سب کے درمیان محبت کی ایک وجہ راجہ محمد حفیظ ایڈوکیٹ صاحب ان کو رخصت کرنے کے لیے یہاں موجود ہیں. ہمارے درمیان حضور کی بلا حاجی میاں عبد الرحمن صاحب تامل برکاتہ القدسیہ آپ موجود ہیں. میں دعا گو ہوں اللہ رب العزت کی ذات ان کے اخروی منازل آسان فرمائے. میں چونکہ تعزیتی ریفرنس ہے، بہت سارے احباب نے اپنی محبت کا اظہار کرنا ہے، میں بلا تاخیر گزارش کروں گا ممتاز قانون دان جناب محترم عرفان بھٹی صاحب آپ تشریف لائیں. اعجاز بھٹی صاحب آپ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. اعجاز بھٹی صاحب اپنے خیالات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تمام مکاتب فکر سے تعلق رکھنے والے احباب یہاں تشریف لائے، میں ان سے اور بالخصوص اپنے بھائی راجہ محمد حفیظ ایڈوکیٹ کی پورے خاندان سے اظہار تعزیت کرتا ہوں، اور ڈسٹرکٹ بار کوٹلی کے ممبران، تحصیل بار کھویریٹا کے ممبران یہاں تشریف لائے، یہ بھی لواحقین کی حیثیت رکھتے ہیں، ہم ان سے بھی اظہار تعزیت کرتے ہیں. اور دیگر جو بار سے پورے ضلع سے یہاں وکلا تشریف لائے، میں آپ تمام احباب کا اپنی طرف سے اور حفیظ صاحب کی فیملی کی طرف سے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. یقین جانیں بہت سی حفیظ صاحب کی زندگی کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو شاید بہت کم وقت میں بھی یہ ہم نہیں کر سکتے. ایک طویل ان کی محبت کا ایک جو ہے نا وہ زندگی کا سفر، کردار کے لحاظ سے دیکھا جائے، کمٹمنٹ کے لحاظ سے دیکھا جائے، اخلاق کے لحاظ سے دیکھا جائے، یا کس سے میں سمجھتا ہوں کہ جو پیشرو مقررین نے باتیں کی، میں ان کی تصدیق کرتے ہوئے وقت چونکہ اپنے دامن میں وسعت نہیں رکھتا، سب وکلا کی خواہش ہے کہ وہ اظہار تعزیت کریں، اور ہماری یہ خواہش بھی ہے کہ جنازہ بھی بر وقت ہو. اس لیے میں تمام احباب کا ایک بار پھر شکریہ ادا کرتے ہوئے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہمارے بھائی کو جنت الفردوس میں اعلیٰ اور فا مقام عطا فرمائے، اور ہمیں بھی عزت والی زندگی اور عزت والی موت، ایمان والی زندگی اور ایمان والی موت نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. میں اپنے تمام دوستوں سے یہ گزارش کروں گا کہ انتہائی اختصار کے ساتھ جسٹ خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے اپنی حاضری پیش فرمائیں تاکہ سبھی احباب اپنے اپنے وقت پہ اپنی بات کر سکیں. میں سابق ممبر بار کونسل جناب عبد القیوم شاکر ایڈوکیٹ صاحب سے گزارش کروں گا آپ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں. میں مر کے بھی بزم وفا میں زندہ ہوں، میں مر کے بھی بزم وفا میں زندہ ہوں، تلاش کر میری محفل میرا بیزار نہ ڈھونڈ. آج جس شخصیت کی نماز جنازہ میں اس معصوم بچے کے سر پہ ہاتھ رکھ کر دو الفاظ کہتے ہوئے جا چاہوں گا. خضری بادشاہ آپ کی ساری زندگی اس نے غلامی کی ہے، اور محمد مطلوب انقلابی شہید آپ کے ساتھ اس نے بہت نبھائی ہے. میری دعا ہے اللہ تعالیٰ ان معصوم بچوں کا مسبب الاسباب بنے، اللہ تعالیٰ تمام لواحقین کو صبر و جمیل عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا آنا قبول فرمائے. اس دعا کے ساتھ اللہ زندہ رکھے، شان سے اور موت دے ایمان سے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. بہت شکریہ. تشریف لاتے ہیں بنارس ایڈوکیٹ صاحب، جناب بنارس ایڈوکیٹ صاحب اپنے خیالات میں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلا شبہ میرے رب کا فرمان ہے کہ ہر ذی روح نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے. اسی فرمان پہ لبیک کہتے ہوئے آج وادی بنا کھویریٹا صرف نہیں بلکہ ضلع کوٹلی کی عظیم شخصیت راجہ حفیظ ایڈوکیٹ صاحب اپنے رب کے اس فرمان کو لبیک کہتے ہوئے دار فنا کی طرف سے دار بقا کی طرف جا رہے ہیں. اللہ کے حضور دعا گو ہوں کہ رب باری کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ان کے زندگی کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے،
اور ان کی زندگی کے تمام اچھے کاموں کو شرف قبولیت عطا فرمائے. اسی پہ میں اجازت چاہتا ہوں. بہت شکریہ. چلی واہ وچھوڑے والی ککھ نہ چھڑے اس پلے ہو, شالا کسے دا ویر نہ وچھڑے ویر نہ تھیون کلے ہو, اساں سہیڑے وچ جدائیاں صدمے اتے تھلے ہو, یار نصیر کی رس کے ٹریا اجڑے شہر محلے ہو, یار نصیر کی رس کے ٹریا اجڑے شہر محلے ہو. شبیر کسانہ ایڈوکیٹ صاحب آپ تشریف لائیں مختصر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا للہ و انا الیہ راجعون. آج یہ الفاظ کہتے ہوئے بھی میری جو زبان ہے وہ میرا ساتھ نہیں دے رہی ہے. میں جس وقت اپنے اس دوست کا جنازہ اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہا ہوں, مجھے دوست کے ساتھ گزرے ہوئے وہ لمحات, وہ خوشیاں, اکٹھے بیٹھ کر کھانا, اکٹھے سفر کرنا, میں اپنے دوست کی کون کون سی خوبیاں بیان کروں. میرا دوست ایک اچھا سیاسی کارکن, ایک اچھا سیاسی دوست, ایک اچھا دوست اور ایک اچھا بھائی بھی تھا اور ایک اچھا مذہبی بھی تھا. میرا بھائی ہمیں تلقین کیا کرتا تھا کہ آپ نماز پڑھا کریں. مجھے مرحوم محمد مطلوب انقلابی کے وہ الفاظ بھی یاد آ رہے ہیں. وہ کہتے تھے کہ مجھے حفیظ ایڈوکیٹ جیسے کمٹمنٹ والے کارکن پہ ناز ہے. میں اہلیان کوٹلہ آپ سے تعزیت کرتے ہوئے اجازت چاہوں گا اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میرے اس بھائی, میرے اس دوست کو جوار رحمت میں اعلیٰ جگہ عطا فرمائے. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. میں ایک مرتبہ پھر گزارش کروں گا کہ مختصر بات کریں, اور میری گزارش ہوگی راجہ خورشید ایڈوکیٹ صاحب آپ تشریف لیں اور اپنے خیالات کا اظہار. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شرکاء جنازہ, آج آپ اور ہم صاحب ایک ایسی شخصیت کے نماز جنازہ میں شریک ہیں. مجھ سے پیش رو دوستوں نے جس طرح کہا, میں ان سب باتوں کو اسٹرینتھن کرتے ہوئے صرف اتنا کہوں گا کہ راجہ حفیظ مرحوم, جن کو مرحوم کہتے ہوئے بھی کلیجہ منہ کو آتا ہے, وہ ایک عظیم انسان تھے, ایک عظیم بھائی تھے, عظیم ساتھی تھے اور ایک عظیم سیاسی کارکن تھے. راجہ حفیظ صاحب نے جس طرح اپنی زندگی گزاری, میں سمجھتا ہوں کہ بہت کم لوگوں کو یہ اعزاز حاصل ہوتا ہے. کمٹمنٹ کے انتہائی پختہ تھے. جس نظریاتی طور پر جس جماعت کے ساتھ ان کا تعلق تھا, بے شمار مسائل کے باوجود ان کی استقامت میں کبھی لغزش نہیں ہم نے دیکھی. اور بطور ممبر ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن کوٹلی انہوں نے بار کے اندر جو اپنا کردار ادا کیا وہ بھی مثالی تھا. چونکہ وقت کم ہے, باقی دوستوں نے بھی باتیں کرنی ہیں, صرف اتنا کہوں گا کہ ایک شخص جو برف کے گالوں کی طرح تھا, ایک شخص جو برف کے گالوں کی طرح تھا, سلجھا ہوا اتنا کہ مثالوں کی طرح تھا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. صدر تحصیل بار نکیال شمیم رضا ایڈوکیٹ صاحب آپ تشریف لائیں اپنے خیالات کا اظہار. نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسول الکریم. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آیت مثل شبنم سارے گلشن کر چلے, مالی سمال باغ اپنا, ہم تو اپنے گھر چلے. آج ہم انتہائی ملنسار, انتہائی مشفق اور انتہائی درد دل رکھنے والے انسان سے محروم ہو گئے ہیں. یقیناً راجہ حفیظ صاحب ہمارے انتہائی جو ہے وہ قریبی ساتھی تھے, اور ان کی جو پوری لائف ہے یقیناً میں اسکول لائف سے آج تک جو ہے وہ انتہائی باکردار شخصیت رہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہوں نے ایک طویل جنگ جو ہے اپنی بیماریوں کے ساتھ لڑی, لیکن آخر ناکام ہوئے. وقت چونکہ مقرر ہے, اور یہ جتنے میرے ساتھیوں نے یہاں پہ آج ان کے حوالے سے جتنی خوبصورت راہ رکھی ہیں, یقیناً یہی راہ ان کے لیے توشہ آخرت ہے. میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے آخرت کی ساری منازل میں آسانیاں عطا فرمائے. بھائی حنیف صاحب, یہاں پہ ان کے دیگر برادران, ارشد صاحب, جناب رایا سگید صاحب, پرویز صاحب, اور دیگر جتنے بھی یہاں پہ ان کے سوگواران ہیں, ان کے عزیز ہیں, ان کے کزنس ہیں, ان کے بھائی ہیں, ان سب سے میں ہزار تعزیت کرتے ہوئے اجازت چاہوں گا اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ میرے بھائی کی آخرت کی ساری منازل میں آسانی عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ. مختصر وقت کے لیے شاہد چودھری ایڈوکیٹ صاحب آپ مائک پہ تشریف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کل نفس ذائقۃ الموت. صدق اللہ العظیم.
मुअज़्ज़ज़ शुरकाए नमाज जनाजा, आज हम अपने भाई बहुत ही प्यारे दोस्त राजा मोहम्मद हफीज़ ख़ान एडवोकेट साहब की नमाज जनाजा में शरीक हैं। मेरे भाई और बुज़ुर्गों, ये मेरे दोस्त इंतहाई खुश अखलाक, बाकिरदार और मुस्बत सोच की हामिल शख्सियत के मालिक थे। ये अपने अखलाक, अपने अच्छे किरदार और अच्छी सोच की वजह से अपने अलकाए अबाब में बड़ा इज़्ज़त व एहतराम रखते थे। लेकिन मेरे भाइयों, वक्त कलील है। मेरे दोस्त की, मेरे भाई की बेशुमार खसूसियात और औसाफ हैं जिनको अगर बंदा बयान करना चाहे तो उसके लिए बड़ा तवील वक्त दरकार है। लेकिन ये कानून जो कुदरत का कानून है, जो भी इस दुनिया में आया है उसने जाना है। तो मैं राजा हफीज़ साहब के भाइयों से, उनकी फैमिली से और दीगर वर्सा से अज़हार ताज़ियत करता हूँ कि अल्लाह के हुज़ूर दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला राजा मोहम्मद हफीज़ ख़ान साहब को जन्नतुल फिरदौस में आला और रफ़ा मकाम अता फरमाए और उनके लवाहिकीन को ये अजीम सदमा बर्दाश्त करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। तशरीफ़ लाते हैं राजा आमर साहब, सदर तहसील बार चुड़ोई। आपसे गुजारिश है आप तशरीफ़ लाएँ और अपने करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज एक जवान और प्यारे भाई से हम रुखसत करते हैं। इंतहाई दुख का मामला है। मैं ये समझता हूँ कि तकरीरें वगैरह मुनासिब नहीं लगती। तमाम फैमिली से इज़हार ताज़ियत करता हूँ, कोटली बार वालों से और खुरेटा बार वालों के सारे दोस्तों से इज़हार ताज़ियत करता हूँ। हमारा भाई था, जवानी में शहादत का रुतबा पा गया। इसी पे मैं गुजारिश करूँगा राजा अकील साहब से आप तशरीफ़ लाएँ और मुख्तसर अपने ख्यालात का इज़हार फरमाएँ। राजा अकील साहब अपने ख्यालात के। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरकाए नमाज जनाजा, आज सिर्फ कोटला नहीं बल्कि पूरा ज़िला कोटली सोगवार है। मैं अवलन तो डिस्ट्रिक्ट बार कोटली के जुमला मेम्बरान से दिली तहज़ियत करता हूँ, तहसील बार खुरेटा के मेम्बरान से और बिलखसूस अपने ख़ानदान के इन भाइयों से जिनका सदमा दुख नाकाबिल बर्दाश्त है। हनीफ साहब, ये निज़ाम कुदरत है और अल्लाह ताला अपने प्यारों से ही आजमाइशें लेता है और यकीनन अल्लाह की आजमाइश पे साबर रहना ही उसमें सुरखरुई होती है। अल्लाह ताला आपको इस बड़ी आजमाइश में सुरखरू करे। अभी ख़ानदान कबीले को राजा असलम मरहूम का सदमा नहीं भूला था कि एक और सदमा जिसने अपने दोस्तों को, अपने चाहने वालों को इतना दुखी किया कि मुझ जैसा कम इल्म उसका बयान नहीं कर सकता है। इन अशार के साथ के अजल ने न छोड़ा न किसरा न दहारा, इससे सिकंदर तो फाते भी हारा। हर एक शय की क्या क्या मोहब्बत से ढारा, पड़ा रह गया शोक यूं ही ठाठ सारा। जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है, तमाशा नहीं है। अल्लाह पाक हमारे इस भाई को जिस तरह से उन्होंने खूबसूरत, बाइखलाक, बावकार, मोहब्बतों वाली ज़िंदगी गुजारी, इसी तरह अल्लाह ताला अपने हबीब के सदके, शब मेराज के सदके, इन मुकद्दस अयाम के सदके हमारे इस प्यारे भाई की उखरवी न ख़त्म होने वाली मनाज़िल में आसानियाँ फरमाकर करवट करवट जन्नत और फरदौस नसीब अता फरमाए और लवाइकीन को सब्र जमील अता फरमाए। बहुत शुक्रिया। मैं गुजारिश करूँगा तशरीफ़ लाते हैं आफ्ताब कालस एडवोकेट साहब अपने ख्यालात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे बाद मरंदे चंद शाकिर, मेरे बाद मरंदे चंद शाकिर ते को लोग मुबारक उड़े सन। तू सोच सोचदा रह वैसे, मेरा गैर जनाजा चाह वैसन। आज हम जिस शख्सियत के जनाजे में शरीक हुए हैं, राजा हफीज़ एडवोकेट किसी तारफ का मोहताज नहीं, दोस्तों के दिलों पे राज करने वाला इंसान था। राजा हफीज़ एडवोकेट बेशक राजपूत कबीले से था, लेकिन उसके दोस्त गुजर भी थे, जाट भी थे, मलक भी थे, भट्टी भी थे। क्यों थे? क्योंकि राजा हफीज़ प्यार करने वाला इंसान था, इखलास वाला इंसान था। जब कोई सड़क पे राजा हफीज़ को देख जाता तो उसका दिल करता
کہ راجہ حفیظ کے ساتھ وقت گزارے. بہت ہی پیار کرنے والا انسان تھا. آج یہ عوام کا ٹھاٹے مارتا ہوا سمندر اس بات کا ثبوت ہے کہ راجہ حفیظ ایڈوکیٹ تمام برادریوں کا گلدستہ تھا اور تمام دوستوں کی جان تھا. اللہ تعالیٰ میرے بھائی کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. ساجد ملک ایڈوکیٹ صاحب آپ تشریف لائیں اور مختصر اپنی بات. بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز شرکائے نماز جنازہ، مقررین اپنی بات کر چکے ہیں. آج یہ تقریر کا وقت نہیں ہے، لیکن چونکہ اس شخصیت کا ایک قرض ہے، اس شخصیت کے کچھ احسانات ہیں، اور اس شخصیت نے 15 سال قبل جب میری شناسائی ہوئی ہے کوٹلی بار میں، تو میں نے اس شخصیت راجہ حفیظ کے اندر عاجزی، انکساری، ملنساری، مہمان نوازی اور اچھا اخلاق دیکھا ہے. اور حضرات علماء اکرام بھی یہاں ہیں، سیاسی زعماء بھی ہیں. میں ابھی سردار فاروق سکندر صاحب اور میں اگٹھے آئے ہیں. آج میں سمجھتا ہوں ہر شخص جو ہے اس کی آنکھ پر نم ہے، لب پر شکوہ ہے اور دل زخمی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ کوئی جانے والا ایک گھر کا نقصان ہوتا ہے، کسی جانے والے سے ایک محلے کا نقصان ہوتا ہے، کسی جانے والے سے کسی کنبے کا نقصان ہوتا ہے. لیکن بھائی حفیظ، آپ کے جانے سے کوٹلی بار بھی سوگوار ہے، ضلع بھر کے سیاسی کارکن بھی سوگوار ہیں، ایک تحصیل بار کا وکیل بھی سوگوار ہے. اور میں آج آپ کو ٹرائیبیوٹ پیش کرتا ہوں. آپ نے سیاست کی ہے تو اصولوں کی بنیاد پر کی ہے، آپ نے سماجی کام کیے ہیں تو ایک نام بنایا ہے، اور آپ نے شعبہ وکالت میں بھی جو ہے وہ ایک نام بنایا ہے. میں سارے وکلاء سے، ساری کمیونٹی سے، ان کے ساتھ چلنے والے یہاں کی قمر صاحب، ان کے سیاسی ساتھیوں سے، گھر والوں سے اظہار تعزیت کرتا ہوں اپنی جانب سے بھی، اور وزیر حکومت ظفر اقبال ملک صاحب کی جانب سے بھی، اور میں اپنے حلقہ راج محل کے ایک سیاسی کارکن کی جانب سے تعزیت کرتا ہوں. وما علینا الا البلاغ المبین. سابق صدر ڈسٹرکٹ بار کوٹلی جناب رفیق شاہین ایڈوکیٹ صاحب اپنے خیالات کا اظہار. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین. رکوع جنازہ، آج میں جس عزیز کی نماز جنازہ میں شریک ہوں، میرا اس گھر سے، اس خاندان سے بڑا ذاتی تعلق ہے. اور راجہ حفیظ صاحب نے ایک مکان میں تقریباً 4-5 سال اکٹھے رہے. کس طرح سے ان کو یاد کروں؟ بہت اعلیٰ اخلاق، اعلیٰ ظرف اور اعلیٰ کمٹمنٹ کے انسان تھے، بہت نیک انسان تھے. میں نے کبھی بھی اپنی زندگی میں، یا جو ہم نے وقت اکٹھا گزارا، میں نے کبھی بھی نہیں دیکھا کہ انہوں نے کبھی کسی کے ساتھ غصہ کیا ہو، گھر میں کیا ہو. تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بے وقت موت دی ہے. شاید اللہ کو یہی منظور تھا. 2-3 بیماریوں میں یہ مبتلا رہے ہیں. ان کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ان کے خاندان سے، ان کے جتنے بھی رشتہ دار ہیں، ان سے ان کے سامنے یہ بات رکھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے یتیم کے بارے میں قرآن مجید میں بڑی تلقین فرمائی ہے. تلقین یہ فرمائی ہے کہ یتیم کی پرورش کریں، اس کے مال و متاع کا بھی حفاظت کریں. تو یہ میں زیادہ بات تو نہیں کروں گا، بہت سے دوستوں نے باتیں کرنی ہیں، ابھی ٹائم بھی ہے اور بھی مہمان آ رہے ہیں. میں اپنی جانب سے، ڈسٹرکٹ بار کوٹلی کی جانب سے، یہاں آج میں چیف جسٹس عدالت عالیہ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ضلع کوٹلی میں چھٹی کا اسوق کا اعلان کیا ہے. تو میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں اپنی جانب سے اور ڈسٹرکٹ بار کی جانب سے، اور اپنی جانب سے اور ڈسٹرکٹ بار کی جانب سے تمام اہل خانہ کے ساتھ، ان کے بھائیوں کے ساتھ، ان کے رشتہ داروں عزیزوں کے ساتھ اظہار تعزیت کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میرے اس عزیز کو جنت الفردوس میں اعلیٰ اور مقام عطا فرمائے. اور جس طرح یہ بندہ ایک کمٹمنٹ پر رہنے والا تھا، اپنی کمٹمنٹ پوری کرتا تھا. دوستو، انسان کا کردار باقی رہتا ہے اور کچھ بھی نہیں رہتا. جب انسان دنیا سے جاتا ہے تو لوگ اس کے کردار کی وجہ سے یاد کرتے ہیں. تو یہ ان کا ایک بڑا کردار ہے جو بہت عرصہ تک زندہ رہے گا.
मेरी यही दुआ है अल्लाह ताला इनको जन्नत फिरदौस वाला मुकाम अता फरमाए। मैं गुजारिश करूँगा मुश्ताक अहमद गोरसी साहब आप तशरीफ़ लाएँ अपने ख्यालात का इज़हार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रहमतुल्लाहि अला रसूलिल करीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जुमला शुरका जनाजा अब्बा जी साहब, आपके साथ इनका सारा तल्लुक़ गुजरा। बात हफीज़ साहब की नहीं है, इनके किरदार के बारे में, इनके अखलाक के बारे में, इनके सिद्क़ के बारे में, इनके पेशे के बारे में लोगों ने जो मकरनी बात की है, ये तो बात बिल्कुल दुरुस्त है, इसी के ऊपर ये पुरे उठते हैं। इनके जो बुज़ुर्ग गुजरे हैं, लोगों को इसका शायद कम इल्म है, वो इनके दादा, इनके नाना और इनका सारा ख़ानदान इसी म्यार पर पूरा उतरता था, जिसकी यही मिसाल आपके सामने मौजूद है जिन लोगों ने देखा है। हफीज़ साहब मरहूम इंतहाई बाइखलाक, सादा तबीयत और मुखलस आदमी थे। अपनी पेशे के साथ कमिटमेंट और अपने सियासी दौर में जो इनकी कमिटमेंट थी बामिसाल थी। हमेशा इनको बगैर गुस्से के पाया गया और असर पाया गया। हफीज़ साहब को जो मकाम मिला और जिन बुज़ुर्गों की वसासत से इनको ये मकाम मिला, आज महराज कर रहा थी। अल्लाह ताला आप देख रहे हैं, लोग ख्वाहिश करते हैं लेकिन बहुत कम लोगों को नसीब हुई है। और इसी तरह जो आज का दिन है, मैं इसके साथ ही इनके सफ़र खानदान के साथ, इनकी फैमिली के साथ इनका ज़ाहिर तज़ीर करता हूँ और आपसे रुखसत चाहता हूँ। अस्सलाम। मैं गुजारिश करूँगा परवेज़ अकबर एडवोकेट साहब आप 1 मिनट में बात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरकाए नमाज जनाजा, आज हम अपने भाई दोस्त राजा मोहम्मद हफीज़ के जनाजे में शरीक हैं। किरदार का नाम राजा मोहम्मद हफीज़, जो उनके साथ हमारा तल्लुक़ 15-20 साल से था। जिस तरह मेरे भाई राजा खुर्शीद साहब ने बात की कि हमारी पीपल्स पार्टी के साथ, मुझे वो वक्त याद आ रहा है जब राजा हफीज़ साहब 2011 में पीपल्स पार्टी में शामिल हुए, तो फिर वफा निभाते आज ये दुनिया छोड़कर चले गए हैं। मैं पहले भी कई मरतबा कह चुका हूँ, जो सियासी कारकुन होते हैं वो सब जमातों के लिए मशरे राह होते हैं। और राजा हफीज़ ज़िला भर में, वकला में, लोगों में और बिलखसूस वादी बना में सबसे प्यार करने वाले, मोहब्बत करने वाले, सारी जमातों से रख रखो रखने वाले। और आज मैं देख रहा हूँ कि पूरा ज़िला कोटली यहाँ इस मुश्किल इलाके में जनाजे में शरीक है। राजा हफीज़ एक तरबियत याफ्ता सियासी कारकुन थे और उसका नतीजा देख लें कि उनका बेटा इब्साम आज यहाँ खड़ा है। इस उम्र के बच्चे अक्सर वो जनाजे में नहीं होते। मुझे यकीन है कि ये बेटा इब्साम भी अपने वालिद के नक्शे कदम पर चलकर इस फैमिली का नाम रोशन करेगा। और मैं अपने भाई राजा अनीफ साहब, अब्दुल हमीद साहब और छोटा भाई उनका सजाद, जिनसे उनको बहुत मोहब्बत थी, उनसे तज़ियत करते हुए कि अल्लाह ताला मेरे भाई मोहम्मद हफीज़ एडवोकेट को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए और उनके भाइयों को सब्र जमील अता फरमाए। बहुत शुक्रिया। इसके बाद मैं गुजारिश करूँगा सदर तहसील बार खुरटा जनाब राजा परवेज़ साहब, आप तशरीफ़ लाएँ, अपने ख्यालात का इज़हार करें और फर्द मेहमानों को भी आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरकाए नमाज जनाजा, हम एक ऐसे अजीब शख्सियत के नमाज जनाजे में शरीक है। सच्ची बात है, महरूम के ना कलेजा मुंह में आता है। ये भाई मेरे क्लास फेलो थे और 1 से लेकर LLB तक एक ही क्लास में पढ़ते रहे। ये अजीम शख्सियत थे, ये कमिटमेंट वाले थे, वफादार आदमी थे, दयानतदार आदमी थे। बहुत से मुक़र्रीन यहाँ बात करनी है
मैं माजरत चाहता हूँ जिन मेहमानों को टाइम नहीं मिल सका उनसे पेश की माजरत चाहता हूँ और मुख्तर वक्त के लिए मैं राजा शताब सिकंदर साहब को कहता हूँ कि वो स्टेज पर आए और अपने ख्यालात का इज़हार करें 1 मिनट में। बहुत से मुक़र्रीन ने बात करनी है, बहुत दूर से मेहमान आए हुए हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। आज मेरे अंदर के जज्बात उनको अल्फाज में बयान करना मेरे लिए तो मुमकिन नहीं है। आज हमारे भाई राजा हफीज़ साहब बड़ी जवानी में इस दुनिया फ़ानी को छोड़ के जा रहे हैं। उनका जाना किसी सानिया से कम नहीं है। बज़ाहिर तो वो कम गो शख्सियत के मालिक थे, लेकिन अपने अंदर एक समुंदर समाये हुए थे। मेरे लिए वो एक बड़े भाई की हैसियत रखते थे। हमेशा उनके पास बैठ के लंबी गुफ्तगू होती थी, बहुत कुछ समझा, बहुत कुछ सीखा उनसे। लेकिन एक कुदरत का कानून है, एक अल्लाह की रज़ा है, और ये हमारा ईमान है कि इस दुनिया फ़ानी को छोड़ के हम सब ने एक दिन जाना है। आज राजा हफीज़ साहब इस सफ़र पे रवान दुआएं, कल हम में से किसी एक की बारी होगी। मुझसे पेशरो मुकर्रीन ने इनके किरदार के बारे में, इनकी शख्सियत के बारे में तफसीलन गुफ्तगू भी की, और पूरा दिन चाहिए इनके बारे में बात करने के लिए। लेकिन मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा कि एक अजीम शख्सियत था, एक अजीम शख्स है जो आज हम जिसको रुखसत कर रहे हैं। दुआ गो अल्लाह पाक राजा हफीज़ साहब की आने वाली मनाज़िल आसान फरमाए, उनके जुमला लवाइकीन को, उनके भाइयों को, उनकी फैमिली को सब्र जमील अता फरमाए। उनका एक आस्थाने से मियाँ अब्दुर्रहमान साहब से एक बहुत मोहब्बत वाला, प्यार वाला रिश्ता था। हमेशा इनके बारे में गुफ्तगू करते थे। एक सियासी जमात से उनका तल्लुक़ था, बहुत कमिटेड, बहुत जमात के साथ कमिटमेंट के साथ चलने वाले शख्स थे, कारकुन थे सियासी। इनकी जमात के साथ भी, इनकी आस्थाने से भी हज़ार ताज़ियत करता हूँ, और मैं खुद अपने आप को इस घर का फ़र्द समझता हूँ, और तमाम आने वाले मेहमानों का शुक्रिया भी अदा करता हूँ ज़िला भर से जो